नाज़रीन आदाब, 30 मार्च 2023 मुताबिक 7 रमज़ान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसीर रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने ऐलान किया कि रियासती हुकूमत के जरिए कुशीनगर में ज़रई ज़मीन के रकबे को मलहूज रखते हुए जिला में एग्रीकल्चर एंड टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी कायम की जाएगी। गांधी किसान इंटर कॉलेज खड्डा कुशीनगर में मुनक्किद तकरीब में 451 करोड़ रुपए की मालियात के 106 तरक्याती प्रोजेक्टों का संग बुनियाद और इफ्तिताह के बाद वज़ीर आला योगी ने कहा कि यूनिवर्सिटी इस खित्ते में ज़रई फरोग के लिए इकोसिस्टम बनाने में मदद फराहम करेगी। जमीयतुल उलमा हिंद अरशद मदनी की जारी करदा एक रिलीज के मुताबिक जयपुर सेशन अदालत ने मई 2008 में होने वाले बम धमाके में 5 में से 4 मुल्जिमीन को कसूरवार ठहराया था, जबकि एक मुल्जिम को तमाम इल्जामात से बरी कर दिया था। मुल्जिमीन पर इल्जाम था कि वो ममनुआ दहशतगर्द तंजीम इंडियन मुजाहिदीन के रुकन है और उन्होंने ही सिलसिलेवार बम धमाके किए थे। इन बम धमाकों में 80 लोगों की मौत जबकि 176 लोग जख्मी हुए थे। एक जानिब जहां फांसी की सजा पाने वाले चारों मुल्जिमीन ने निचली अदालत के फैसले के खिलाफ जयपुर हाई कोर्ट में अपील दाखिल की थी, वहीं रियासती हुकूमत ने बरी होने वाले शहबाज अहमद के खिलाफ अपील दाखिल की थी और उम्र कैद की सजाओं को फांसी में तब्दील करने की भी अपील की थी, जिसे अदालत ने खारिज कर दिया। और आज जयपुर हाई कोर्ट ने चारों मुल्जिमान को बरी करते हुए ज़बानी हुक्मनामा में तमाम मुल्जिमीन को जेल से फौरन रिहा किए जाने का भी हुक्म जारी कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र हुकूमत से कहा है कि अदालत उज़्मा के हुक्म के बावजूद हिंदू तंजीमों की तरफ से नफरत अंगेज तकारीर पर काबू पाने में नाकाम होने पर उसके खिलाफ दायर तौहीन अदालत की अर्जी के सिलसिले में जवाब दाखिल करे। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले की समाअत के लिए 28 अप्रैल की तारीख मुकर्रर की है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि मजहब को सियासत के साथ मिलाना नफरत अंगेज तकरीर का जरिया है। सियासतदान इख्तिदार के लिए मजहब के इस्तेमाल को तशवीशनाक बना देते हैं। इस अदम बर्दाश्त शऊरी कमी से हम दुनिया में नंबर 1 नहीं बन सकते। लोकसभा इंतखाबात 2024 के पेश नज़र अपोजिशन जमातों ने बीजेपी के खिलाफ मुतहर्रिक होना शुरू कर दिया है। मगरबी बंगाल की वजीर आला ममता बनर्जी भी अगले साल होने वाले इंतखाबात में अपोजिशन को मुत्तहिद करने में मसरूफ है। कोलकाता में एक एहतजाज के दौरान उन्होंने अपोजिशन जमातों से बड़ी अपील की। ममता बनर्जी ने कहा कि बीजेपी को इख्तिदार की कुर्सी से हटाने के लिए अपोजिशन को इकट्ठा होना पड़ेगा। उन्होंने तमाम जमातों पर जोर दिया कि वो 2024 के इंतखाबात में बीजेपी के खिलाफ मुत्तहिद होकर लड़े। ये अहम नहीं है कि उनकी क़यादत कौन करेगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कर्नाटक असेंबली इंतखाबात की तारीखों का ऐलान कर दिया। इंतखाबात के लिए पोलिंग एक मरहले में 10 मई को होगी, जबकि 13 मई को वोटों की गिनती की जाएगी और इसी दिन नताइज का भी ऐलान किया जाएगा। कर्नाटक के साथ पंजाब की एक पार्लिमानी सीट जालंधर और कई रियासतों की असेंबली सीटों पर भी ज़िम्नी इंतखाबात का ऐलान किया गया है। यूपी की सवार और छाम्बे, उड़ीसा की झारसुगुदा और मेघालय की शिलांग असेंबली सीट पर भी कर्नाटक के साथ 10 मई को पोलिंग होगी, जबकि 13 मई को नताइज का ऐलान किया जाएगा। हिंदुस्तान में यूनाइटेड स्टेट अमेरिका के सिफारत खाने के काउंसलर बराए सियासी उमूर ग्राहम डी मेयर ने शहरी तरक्यात और तवानाई के वजीर ए.के. शर्मा से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की। इस दौरान दिफाई मसनूआत, सेहत, अद्वियात, तिब्बी आलात, तवानाई, काबिल तजदीद तवानाई, शमसी तवानाई, तालीमी इदारे, हुनरमंदी, तकनीकी इल्म, ज़राअत, फूड प्रोसेसिंग, कोल्ड स्टोरेज, वेस्ट मैनेजमेंट, वाटर मैनेजमेंट, शहरी तरक्यात और इंफ्रास्ट्रक्चर के शोबे में कारोबारी शराकतदारी और सरमायाकारी बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर ए.के. शर्मा ने कहा कि वजीर आला योगी आदित्यनाथ की क़यादत में हमारी रियासत एक अच्छी मार्केटिंग हब बन चुकी है। रियासत की GDP में इजाफा हुआ है और यहाँ के शहरी मेयार जिंदगी और माहौल में काफी बेहतरी आई है। उत्तर प्रदेश के वजीर सयाहत और सकाफत जयवीर सिंह ने रामनवमी के त्यौहार पर रियासत के बाशिंदों को दिली मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात पेश करते हुए अमन अमान और खुशहाली की दुआ की है। रामनवमी के त्यौहार पर जारी एक तहनीती पैगाम में वजीर सयाहत ने कहा कि चैत महीने के 9वें दिन रामनवमी का त्यौहार मनाया जाता है। पौराणिक ग्रंथों के हिसाब से रामनवमी के दिन भगवान श्री राम का जन्म हुआ था। उसी की याद में रामनवमी का त्यौहार मनाया जाता है। उनकी मुकम्मल जिंदगी आवाम के लिए तरगीब का एक जरिया है। रामनवमी के त्यौहार पर भगवान श्री राम की जिंदगी से सबको सबक लेना चाहिए। शहजोर लीडर अतीक अहमद के भाई और साबिक MLA खालिद अजीम उर्फ अशरफ ने अपनी जान को खतरा होने के शुबहे
کا اظہار کیا ہے۔ پریاگراج میں ایک مقدمے کی پیشی کے بعد گزشتہ نصف رات بریلی ضلع جیل پہنچے اشرف نے میڈیا نمائندوں سے کہا کہ پولیس کے ایک افسر نے ان کو دھمکی دی ہے کہ اگلے 2 ہفتے میں انہیں قتل کر دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ اگر ایسا ہوا تو اس افسر کے نام لکھا بند لفافہ عدالت کے سامنے کھلے گا۔ اشرف نے جیل میں میل ملاقات کے سلسلے میں پوچھے گئے ایک سوال پر کہا کہ جیل میں جب کوئی ملنے آتا ہے تو LIU کے لوگ سامنے بیٹھے رہتے ہیں اور CCTV کیمرے بھی لگے رہتے ہیں، ایسے میں کون کیا اسکیم بنا سکتا ہے۔ ایرا لکھنؤ میڈیکل کالج اینڈ ہاسپٹل کے وائس چانسلر ڈاکٹر پروفیسر سید عباس علی مہدی کو تحصیل ملیح آباد میں منعقدہ ایک استقبالیہ میں ایک توصیفی سند مومنٹو اور گلدستہ دے کر سماج کے تئیں ان کے کام کے لیے اعزاز سے نوازا گیا۔ پروگرام کے آغاز میں ملیح آباد بار ایسوسی ایشن کے وکلاء نے ڈاکٹر پروفیسر سید عباس علی مہدی کو پھولوں کی چادر پیش کی۔ اس کے بعد ایڈوکیٹ سنجیو نے ڈاکٹر پروفیسر سید عباس علی مہدی کو دیا گیا سپاسنامہ پڑھ کر سنایا، جس میں ڈاکٹر عباس علی مہدی کے طبی کارناموں کا ذکر تفصیل سے کیا گیا۔ امام اعظم مولانا خالد رشید فرنگی محلی، سینئر ادیب خان محمد عاطف، پدم شری کلیم اللہ، ایرا لکھنؤ میڈیکل کالج اینڈ ہاسپٹل کے شعبہ طب کے سربراہ ڈاکٹر جلیس فاطمہ، ڈاکٹر شیر علی، شعبہ حیاتیات کے ڈاکٹر تبریز، پروفیسر عصمت ملیح آبادی سمیت ملیح آباد بار ایسوسی ایشن کے وکلاء کی بڑی تعداد موجود تھی۔ رام چرت مانس کی کاپیاں جلانے کے معاملے میں جن 5 ملزمان پر نیشنل سیکیورٹی ایکٹ لگایا گیا تھا انہیں اب ایڈوائزری بورڈ نے منظوری دے دی ہے۔ بورڈ نے اس جرم کو سنگین جرم قرار دیا ہے۔ سوامی پرساد موریہ نے رام چرت مانس کی چوپائیوں پر سوال اٹھائے تھے۔ اس کے بعد 29 جنوری کو لکھنؤ کی ورنداون کالونی میں کچھ لوگوں نے رام چرت مانس کی کاپیاں پھاڑ کر جلا دی۔ اس سلسلے میں سوامی پرساد پر سازش کا الزام تھا۔ پولیس نے ایک ہفتے کے اندر اس معاملے میں چارج شیٹ داخل کی تھی۔ 5 فروری کو 5 ملزمان پر راسکا لگایا گیا تھا۔ ان میں ساؤتھ سٹی کے دیویندر پرتاپ یادو، کرشنا نگر کے یشپال سنگھ، سینک نگر کے ستیندر کشواہا، تلی باغ کے سریش سنگھ اور محمد سلیم شامل ہیں۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق میانمار میں فوجی حکومت کے زیر اثر انتخابی کمیشن نے آنگ سان سوچی کی پارٹی کو تحلیل کر دیا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ فوج الیکشن کرانا چاہتی ہے لیکن سوچی کی پارٹی نے اس میں شامل ہونے سے انکار کر دیا تھا۔ میانمار کے الیکشن کمیشن نے اعلان کیا ہے کہ چونکہ معزول رہنما آنگ سان سوچی کی پارٹی نیشنل لیگ فار ڈیموکریسی نئے انتخابی قانون کے تحت خود کو دوبارہ رجسٹرڈ کرانے میں ناکام رہی ہے، اس لیے اسے تحلیل کر دیا گیا ہے۔ واضح رہے کہ رواں برس جنوری میں فوج نے نئے انتخابات سے قبل ایک سخت نئے انتخابی قانون کے تحت سیاسی جماعتوں کو دوبارہ رجسٹرڈ کرانے کے لیے کہا تھا۔ ملک کی موجودہ 90 پارٹیوں میں سے صرف 50 نے نئے قوانین کے تحت دوبارہ رجسٹریشن کے لیے درخواست دی۔ باقی تمام سیاسی جماعتیں 29 مارچ بدھ کے روز سے تحلیل سمجھی جائیں گی۔ ماسکو پہنچنے پر ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان نے کہا کہ روس کے وزیر خارجہ سرگئی لاوروف کے ساتھ ان کی ملاقات کے ایجنڈے میں ایران ایٹمی معاہدے کا موضوع بھی شامل ہے۔ اس معاہدے میں روس نے اہم کردار ادا کیا تھا اور اب بھی اس معاہدے کے شرکاء کو مذاکرات کی میز پر واپس لانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایران میں روس مشترکہ دفاعی تعاون کسی ملک کے خلاف نہیں ہے۔ ایک اعلیٰ سطحی وفد کے ہمراہ ماسکو پہنچنے پر انہوں نے کہا کہ وہ اپنے روسی ہم منصب کے ساتھ ایٹمی معاہدے میں دیگر فریقوں کی واپسی کے معاملے پر بھی بات چیت کریں گے۔ اسکاٹ لینڈ کی پارلیمنٹ نے تصدیق کی ہے کہ اسکاٹش نیشنل پارٹی کے سربراہ حمزہ یوسف ملک کے سب سے کم عمر فرسٹ منسٹر بننے کے ساتھ ساتھ مغربی یورپ میں کسی بھی ملک کے پہلے مسلمان سربراہ مملکت بن گئے ہیں۔ 37 سالہ حمزہ یوسف آج اپنے عہدے کا حلف اٹھائیں گے۔ حمزہ یوسف نے اپنی پیشرو نکولا اسٹیجن کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا کہ وہ اسکاٹ لینڈ کا دنیا میں مثبت اور ترقی پسند آواز کے طور پر تشخص برقرار رکھنے کے لیے تمام تر اپنی صلاحیتیں بروئے کار لائیں گے۔ اسکاٹش نیشنل پارٹی نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ ہمیں فخر ہے کہ اسکاٹ لینڈ مغربی یورپ میں پہلی ایسی جمہوریت ہے جس نے ایک مسلمان کو اپنا سربراہ مملکت منتخب کیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف پارٹی کے چیئرمین عمران خان نے اپنی پارٹی کے کارکنوں سے کہا ہے کہ وہ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کے خلاف ملک بھر میں انہیں جان کی دھمکی دینے پر FIR درج کرائیں۔ رپورٹ کے مطابق عمران خان نے کونسل آف پاکستان نیوز پیپرز ایڈیٹر کے صدر کاظم خان سے بات کرتے ہوئے کہا کہ رانا ثناءاللہ وزیر داخلہ سے زیادہ دہشت گرد ہے اور میری جان کو دھمکیاں دینے پر اس بزدل کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ عمران خان نے وزیر داخلہ کے حالیہ ریمارکس کے ہم میں سے صرف ایک ہی رہے گا پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ان کے الفاظ بے معنی نہیں تھے، وہ میرے سیاسی یا جسمانی خاتمے کے لیے میدان تیار کر رہے ہیں۔ الجزیرہ کی رپورٹ کے مطابق صہیونی حکام کے حکم پر 28,400 سے زیادہ فلسطینی شہریوں کو بے گھر اور انہیں کوچ کرنے پر مجبور کیا گیا ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔